बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल हाउस व्लॉग मिसेज़ अरमान के साथ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं भी ऑफिस से आके बैठी हूँ, लेकिन मैंने अबाया इसलिए चेंज नहीं किया है क्योंकि मैं जा रही हूँ किसी एक बहुत ज़रूरी मिशन के ऊपर। तो मिशन से जब वापस आऊँगी तो फिर इंशाल्लाह अपने घर का काम करूँगी। इस वक्त अर्जेंट इसलिए है जाना क्योंकि वो काम बहुत ज़रूरी है और बहुत अर्जेंट भी है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है वो काम। तो आने के बाद हम क्या करेंगे? रूम की सफाई करेंगे, काम करेंगे, चाय पिएंगे, खाना बनाएंगे, कासिम को पढ़ाएंगे। ये सारे काम हमारे आने के बाद होंगे इंशाल्लाह ताला। और आप लोग बताएं, आप सब कैसे हैं? जो लोग मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उन लोगों के लिए थैंक यू सो मच एंड आई लव यू ऑल। जो लोग मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें, मुझे इसी तरह आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, मेरे चैनल को लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें, शेयर करते रहें, अच्छे अच्छे कमेंट्स देते रहें। अपनी दुआओं में हमेशा इसी तरह मुझे याद रखें। सो लेट्स, अब हम जा रहे हैं, आके मिलते हैं। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं वापस आ गई हूँ, अपने जिस ज़रूरी काम से गई थी वो काम मैं अल्हम्दुलिल्लाह बखैर आफियत करके वापस आ गई हूँ। तो काम कुछ यूँ था कि मैंने आपको लास्ट वीक में बताया था कि मेरा जो कपड़ों का काम है वो मैं किसी लेडी से लेती हूँ और फिर उसके ऊपर वो मुझे कुछ प्रॉफिट देती हैं। तो सीन कुछ यूँ था कि लास्ट फ्यू मंथ्स मैंने उनको उनका पेमेंट क्लियर नहीं किया था, जिसकी वजह से उन्होंने मुझे कहा था कि या तो आप मेरी पेमेंट क्लियर कर दें या फिर ऐसा है कि आप मेरे जो कपड़े हैं वो मुझे वापस कर दें। तो पेमेंट तो मेरे पास अरेंज हो ही नहीं पाई थी। तो पेमेंट मेरी अरेंज नहीं हो पाई थी तो मैंने क्या किया था कि हालत मजबूरी मैंने उनको सारे कपड़े वापस कर दिए थे। तो बहुत परेशानी में थी और बहुत ही मुश्किल से, मतलब बहुत टेंशन में आ गई थी, जिसकी वजह से मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई थी। मेरी बीपी शुगर दोनों इतना हाई हो गया था कि या अल्लाह, बैठे बैठाए एक नई टेंशन और आ गई। और मज़ीद पहले इतनी ऑलरेडी इतनी टेंशन थी, तो एक और मज़ीद टेंशन। तो अब जो है ना, कुछ यूँ हुआ कि मैंने तो उनके सारे कपड़े वापस कर दिए थे। फिर मुझे एक और बहुत अच्छी जगह से ऑफ़र आई। उन्होंने कहा कि एक और लेडी हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि आप मुझसे कपड़े लें और मेरे कपड़े सेल करें और आप मुझे वो जो है पेमेंट मंथली पे कर दिया करें। आप इस महीने मेरी सारी सेल करें और फिर नेक्स्ट मंथ जो है 10th ऑफ जनवरी तक आप मुझे उसकी पेमेंट क्लियर करिएगा। तो फिर मैंने कहा चलो, वो तो ये अच्छा ही हुआ क्योंकि वो जो पहले वाली मेरी थी, वो मुझे कपड़े उन्होंने वापस ले लिए थे। तो अब जो है मैंने क्या किया कि मैंने इनसे, आज मैं गई थी उन्हीं से बात करने के लिए। सारा जिस तरह उनका प्रोसीजर था और जिस तरह उन्होंने मुझे बताया करने के लिए, कुछ मैंने उनकी शर्तें मानी, कुछ उन्होंने मेरी मानी। और फिर ये हुआ कि हमारा सेटलमेंट हो गया है कि हम किस तरीके से एक दूसरे के साथ काम करेंगे। तो मेरे हाथ में तो अभी कोई पैसा नहीं था, कुछ भी नहीं था, क्योंकि ज़ाहिर है अभी रिसेंटली मेरी मदर की डेथ हुई है और ज़ाहिर है मैं ख़ुद एक सिंगल हैंड पे सारे काम करती हूँ, क्योंकि अरमान साहब की तो कोई ऐसी ख़ास जॉब है ही नहीं, बल्कि जॉब है ही नहीं। वो ख़ुद, आपको पता है कि एक मसला है उनके साथ। तो जो कुछ करना होता है मुझे अपनी सैलरी में करना होता है और मैं ही घर को चला रही हूँ, इस वक्त रन कर रही हूँ अपने घर को, अपनी फैमिली को। तो अल्लाह ताला उनको इसका अजर दे जिन्होंने मेरी बात मानी। मैंने उनसे बात की आज जाके और उन्होंने मुझे टाइम दिया कि हाँ भाई, मैं आपको लाइक एक मंथ का टाइम दे रही हूँ। इस पूरे मंथ में आप मेरी सेल करें, जो भी सेल आएगा उसका जितना प्रॉफिट होगा वो मैं आपको दूंगी लास्ट में। लेकिन सबसे पहले आपको मेरी कपड़ों की सेल करनी होगी। सो मुझे कुछ चीज़ें उनकी समझ में आई कि हाँ ठीक है, वरना उनके साथ, जिनके साथ मैं पहले काम करती थी ना, ये होता था कि फ़ौरन वीकली वीकली या 10 दिन में, 15 दिन में उनको पेमेंट करनी होती थी। तो मेरे साथ ऐसा होता था कि भाई फ़ौरन तो लोग पैसे कभी कभी देते भी नहीं और इंस्टॉलमेंट पे भी लेते हैं। तो जब इंस्टॉलमेंट पे कपड़े जाते हैं तो उसमें ये होता है कि आपके पैसे बाउंड हो जाते हैं। तो मुझे यही सूटेबल था कि मेरे साथ कोई मंथली मंथली बेस पे काम करे, ताकि मैं उनको मंथली पे करूं और मुझे जो भी है, जो वो देना चाहते हैं प्रॉफिट, वो मुझे उसी तरीके से मुझे पे करें। तो ये अच्छा हुआ कि उन्होंने मेरे साथ इस तरह एग्री किया और अल्लाह का शुक्र है मेरा ये काम हो गया। और आप सबकी दुआओं से ये काम हुआ, अल्लाह का बहुत शुक्र है, एहसान है, मालिक का बड़ा करम है कि ये काम हो गया खैर आफ़ियत के साथ और खुश उसलूबी के साथ। बस ये है कि अल्लाह ताला, जो मैं आज उनसे सामान लेकर आई हूँ वो जल्दी जल्दी सेल आउट हो, ताकि मैं भी उनको जल्दी पेमेंट कर सकूँ। क्योंकि ज़ाहिर है देखो, वो भी कहीं से मुफ्त में तो नहीं लेकर आती, वो भी कहीं से पैसे देकर ही लेकर आते होंगे। तो इस तरीके से मैं भी उनको जल्दी पेमेंट कर दूँगी।
تو بس اللہ کا شکر ہے الحمدللہ یہ کام ہو گیا آج. اور میں اسی کام کے لیے گئی ہوئی تھی اور بہت پریشان تھی، بہت ٹینشن میں تھی. ایون ابھی بھی آپ کو میری آنکھوں سے لگ رہا ہوگا کہ میں بہت زیادہ مطلب میں اتنا تھکی ہوئی تھی کہ میں صبح 5:30 بجے سے میں جاگ رہی ہوں. نماز پڑھی، پھر ناشتہ اور قاسم کی تیاری، اپنے آفس کی تیاری، یہ سب کر آ کے پھر میں آفس کے لیے نکلتی ہوں. اور میری سر میں بھی اتنا درد ہو رہا ہے، راستے میں دھول مٹی، سر درد اتنا کوئی شدید ہو رہا ہے جس کی کوئی حد نہیں. اور آنکھیں آپ لوگ میرے دیکھ رہے ہو، ریڈنیس ہو رہی ہے آنکھوں میں. اور میری یہ شولڈر بھی اتنے شدید پین کر رہے تھے کہ میں اللہ تعالیٰ، میں جس کام سے جا رہی ہوں وہ میرا کام ہو جائے اچھے طریقے سے، جیسے میں چاہ رہی ہوں اسی طریقے سے ہو جائے. اور اللہ نے میری بڑی مدد کی. ظاہر ہے لیکن ادھار ہی ہوتا ہے کہ مجھے بھی ان کو نیکسٹ منتھ، اگر یہ بھی ہے کہ پتہ نہیں ان کا کپڑا لوگوں کو پسند آتا ہے یا نہیں آتا، اور میں سیل کر پاؤں گی یا نہیں کر پاؤں گی. اللہ پہ بھروسہ تو پورا ہے کہ میں یہ کام کر لوں گی. بس یہ ہے کہ ان کی پیمنٹ جلدی کلیئر ہو جائے تاکہ وہ ان کا ٹرسٹ برقرار رہے جس بھروسے پہ انہوں نے مجھے کپڑے دیے ہیں. اور اگر نہیں سیل کر پائی یا نہیں سیل ہوئے یا کپڑا نہیں پسند آیا، لوگوں کو ڈیزائن نہیں پسند آئے، تو یہ ہے کہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا میرے لیے. تو اور کوئی آپشن بھی نہیں ہے کیونکہ میرے پاس تو اتنی ابھی اس وقت پیسے نہیں ہیں، پیمنٹ نہیں ہے کہ میں ایک دم یکمشت اپنا کام شروع کر لوں. کیونکہ دیکھیں کسی سے لے کے کام کرنے میں نا یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ آپ نے اس کو ساری پیمنٹ دینی ہے، اور اپنا کام کرنے میں یہ مزہ ہوتا ہے کہ پیمنٹ بھی آپ کی ہے، جو پروفٹ ہے وہ بھی آپ کا ہے، لاسٹ ہو یا بینیفٹس ہیں وہ سارے آپ کے ہی ہیں. اگر آپ کسی اور کے ساتھ کام کر رہے ہوتے نا تو اس میں بڑا مسئلہ ہوتا ہے کیونکہ آپ نے اس کو بائی ہک اینڈ کروک آپ نے اس کو پیمنٹ کرنی ہی کرنی ہے. تو یہ ایک بہت ٹینشن ہے. لیکن آپ لوگوں کی دعاؤں سے انشاءاللہ مجھے اور اللہ کی ذات پہ مجھے بہت بھروسہ ہے، اپنے بچے کی دعاؤں پہ، اپنی دعاؤں پہ، اپنے شوہر کی دعاؤں پہ، اپنے بہن بھائیوں کی دعاؤں پہ مجھے پورا بھروسہ ہے کہ اللہ میری ضرور مدد کرے گا. کیونکہ میں بہت نیتی سے کام کر رہی ہوں، رزق حلال کما رہی ہوں، اپنے بچے کے لیے محنت کر رہی ہوں. میں کوئی غلط کام نہیں کر رہی، کوئی جھوٹ فریب دھوکہ. آپ لوگوں نے بھی میرے ولاگس دیکھے ہیں کہ میں بہت تمیز کے دائرے میں رہ کر اپنے ولاگس بناتی ہوں. شاید اسی وجہ سے لوگوں کو شاید بہت زیادہ اٹریکٹ نہیں کر پاتی کیونکہ ہلا گلا، چھیڑ چھاڑ، ہنسی مذاق، چچوراپن، یہ سب. میں بہت ڈیسنٹ سی ایک لیڈی ہوں اور میں بہت ڈیسنٹ طریقے سے کام کرتی ہوں. کھانا بنایا، گھر کا کام کیا، یا کچھ آفس کے کچھ دکھا دیے، شارٹس دکھا دیے، اپنے کپڑوں کے شارٹس دکھا دیے. بس یہی میری لائف ہے، میرا گھر، میرا بچہ، میری فیملی، یہی میری زندگی ہے، میرا شوہر میری زندگی ہے. اس کے علاوہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اور آپ لوگ ہیں جو لوگ مجھے سپورٹ کر رہے ہو، اور میں بہت شکر گزار ہوں لوگوں کی جن لوگوں نے ابھی تک مجھے سبسکرائب کیا، میرے چینل کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں اور مجھے سپورٹ کر رہے ہیں. وداؤٹ آپ لوگوں کی سپورٹ کے شاید میں کچھ بھی نہیں کر پاؤں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ میری ماں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. تو مجھے پتہ ہے وہ جہاں پہ بھی ہیں اس وقت میرے لیے، وہ وہاں سے بھی میرے لیے دعا کر رہی ہوں گی. تو بس اللہ تعالیٰ آپ سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے. آپ اپنے ماں باپ کے سائے میں رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں. آپ کے ماں باپ آپ کی خوشیاں دیکھیں. آپ لوگ ماں باپ ہیں تو اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھیں. اور بس اپنے ماں باپ کی قدر کریں، ان کی دعائیں لیں، ان کی خدمت کریں. اور جس طرح ہم نے ایک کوشش کی اپنی ماں کی خدمت کرنے کی، اپنے باپ کی خدمت کرنے کی. والد صاحب کا تو جب انتقال ہوا ہم بہت چھوٹے تھے، لیکن اللہ نے ہمیں ایک موقع دیا تھا اپنی ماں کی خدمت کرنے کا. میں نے، میرے بھائی نے، میری بہن نے، جتنا ہو سکا ہم تینوں بہن بھائیوں نے مل کے اپنی ماں کی بہت خدمت کی. بہت تو نہیں کی، ایک چھوٹا سا حصہ جو ہم ان کا ادا کر سکتے تھے. ماں باپ کا حق ہم نہیں ادا کر سکتے لیکن کوشش ضرور کی ہم نے. اور انہی کی دعائیں ہیں کہ اللہ نے میرا اتنا بڑا مسئلہ حل کر دیا. ورنہ میں تو بالکل ہی لاچار اور بے روزگار ہو کے بیٹھ گئی تھی کہ اب تو میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، نہ پیسہ ہے، نہ کچھ ہے. ایک اس نوکری میں تھوڑی گزارا ہوتا ہے، ایک سیلری میں کہاں گزارا ہوتا ہے انسان کا، کہ آپ کا گھر بھی رینٹ کا ہو، پھر آپ پیشنٹس بھی ہو، آپ خود بھی اور ہسبینڈ بھی، پھر بچہ ہے، بچے کے 10 خرچے ہیں، اسکول کے خرچے ہیں. یہ ساری چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں، بہت مشکل سے مینیج ہو پاتا ہے سب کچھ. تو بہت پریشانی میں تھی لیکن اللہ کا شکر ہے، اللہ نے ایک اور راستہ دکھایا. کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ایک در بند کرتا ہے تو اس سے پہلے جو در بند کرتا ہے اس سے پہلے ایک اور در کھولتا ہے انسان کے لیے. تو شاید اس میں بھی اللہ کی کوئی بہتری ہوگی میرے لیے.
تو بس مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آج کی ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, لائک کر دیجیے گا, شیئر کر دیجیے گا. مجھے آپ سب کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. پلیز میرے چینل کو سپورٹ کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو, اور بس میرے لیے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ, اللہ بہت بڑا مسبب الاسباب ہے, بہت غفور الرحیم ہے, بہت رحمت, بہت بڑا ہے میرا رب. اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے مگر اس کے دینے میں کمی نہیں ہے. ہمارے مانگنے میں ہی کمی ہے اور اس کے دینے میں بھی کمی نہیں ہے, اس کے خزانے میں بھی کمی نہیں ہے. ہمارے لیے دیر ضرور ہو سکتی ہے لیکن وہ دیتا ضرور ہے. یہ میرا اللہ پہ پورا بھروسہ ہے. تو اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. کل کے ولاگ میں ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے نا, بائے بائے, اللہ حافظ.